وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ بھارت نفسیاتی دباؤ کا شکار ہے، مودی کے زیر سایہ بھارتی معیشت کا گراف گر رہا ہے، عالمی سطح پر تنقید کے باوجود مسئلہ کشمیر پر بھی بھارت کی ہٹ دھرمی تاحال برقرار ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ بھارت نفسیاتی دباؤ میں ہے، مودی سرکار کی نااہلی کے باعث بھارتی معیشت کا گراف تیزی سے گر رہا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ مسئلہ کشمیر عالمی سطح پر اجاگر ہونے سے بھارت کو شدید تنقید کا سامنا ہے، اس کے باوجود مودی سرکار کی ہٹ دھرمی برقرار ہے۔ بھارت امریکی کانگریس کے بین الاقوامی صحافیوں کو مقبوضہ وادی جانے کی اجازت دینے کے مطالبے کو بھی رد کر چکا ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ کشمیر کی اصل آواز کشمیری ہے، سب سے بڑی قربانی وہی دے رہے ہیں جو بھارت کے جبر کو برداشت کر رہے ہیں۔ ایسے میں وزیراعظم عمران خان کشمیریوں کے سفیر کی حیثیت سے دنیا بھر میں کشمیر کی آواز بنے ہوئے ہیں۔